बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, ईरान की रिटेलिएशन के बाद अमेरिका की जंग, ख़ास तौर पे डोनाल्ड ट्रंप के फ़ैसलों को दुनिया पागलपन की तरह देख रही है और इसकी वजह से अमेरिका को काफ़ी नुकसान हो रहा है। ईरान ने एक मिथ तोड़ दी है। इससे पहले आपको याद होगा, पिछले साल ईरान ने एक और मिथ तोड़ी थी कि इसराइल के ऊपर कोई बम गिर नहीं सकता और वहाँ कोई आयरन डोम नाम की कोई बहुत बड़ी कोई बला है और उसको कोई डिसीव नहीं कर सकता, उसको कोई भी बम या मिसाइल क्रॉस नहीं कर सकता। हम ये बात जो है वो कई सालों से सुनते चले आ रहे थे, पूरी दुनिया इसमें बिलीव करती थी। लेकिन ईरान ने ख़ास तरीके से वहाँ पे बम मारे, ड्रोन्स मारे। वो तरीक़ाकार ये है कि ये स्लो और तेज़ रफ्तार हथियारों को इकट्ठा भेजते हैं। यानी पहले स्लो रफ्तार, जो बहुत कम रफ्तार है जिनकी हथियारों की, जैसे ड्रोन्स हैं, उनको भेजते हैं। फिर उनके बीच में जब वो पहुँचने वाले होते हैं बिल्कुल करीब, फिर पीछे से तेज़ रफ्तार हथियारों को भेजते हैं। तो ये धोखा देते हैं, डिसीव करते हैं और एक जंगी हिकमत अमली है। तो पहली मर्तबा हमने देखा कि आयरन डोम को क्रॉस करके इसराइली शहरों में बम गिर रहे थे। तो ये एक मिथ टूट गई थी। अमेरिका को कोई नहीं मार सकता। अमेरिका की बेसेस या उसके बहरी जहाज़ या उसके एसेट्स महफूज हैं, वो दुनिया के जिस मर्जी कोने में जा सकता है। ये भी एक अमेरिका का बहुत बड़ा एक वो बना हुआ था इमेज कि इसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता। ईरान ने वो भी तोड़ दी मिथ कि अमेरिका को भी मार पड़ती है, उसके फौजी भी मारे जा सकते हैं, उसके ऊपर मिसाइल भी मारे जा सकते हैं और ये भी मुमकिन है कि अमेरिका के रेडार कम्युनिकेशन तबाह की जाए, उसके अड्डे तबाह किए जाएं और वो बमों को रोकने में या मिसाइलों को रोकने में कामयाब ना हो। तो ये मिथ टूटने के बाद ना अमेरिका अपनी वक़्त खो रहा है। जो चाइनीज़ प्रोफेसर जियांग है, उन्होंने जो बात की वो ऐसा लगता है कि दुरुस्त साबित हो जाएगी अगले चंद महीनों में या ज़्यादा से ज़्यादा चंद सालों में, कि वर्ल्ड ऑर्डर तब्दील हो जाएगा। अमेरिका की बालादस्ती दुनिया के ऊपर वैसी नहीं रहेगी जैसी पहले थी। ये जो मैंने तमहीद बांधी है, ये कुछ वाक़यात हुए हैं जिनकी वजह से बांधी। सबसे पहले जो एक चीज़ हुई है जो अमेरिका को हिलाकर रख देगी, वो अरब ममालिक की सरमायाकारी के हवाले से है। बरतानवी और अमरीकी अखबारात इसको लिख रहे हैं। ज़्यादातर अमरीकी अखबारात ने इसके ऊपर तहकीकात की हैं। फाइनेंशियल टाइम की रिपोर्ट है। वो ये कहते हैं कि जो अरब ममालिक ने सरमायाकारी की है अमेरिका में और जो मुआहदे कर रखे हैं अमरीकी कंपनियों के साथ, और इसके लिए डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा काम किया था। डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीका का सदर बनने के बाद सबसे पहले मिडल ईस्ट का एक दौरा किया था। सऊदी अरब, यूएई, कतर, आपको याद होगा, इन मुल्कों में गए थे। और तब डोनाल्ड ट्रंप को लगभग $2 ट्रिलियन से ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट के वादे हुए थे, एमओयू साइन हुए थे, फिर मुआहदे भी हो गए थे बहुत सारे। तो ये पैसा अमेरिका की इकॉनमी को बहुत ज़बरदस्त तरीके से उठा सकता था। अब अरब ममालिक का पैसा अमेरिका में इन्वेस्ट हो जाए तो ये तो अमेरिका को बहुत फ़ायदा है। लेकिन इस वक्त जो रिपोर्ट आई है वो ये कह रही है कि 4 अरब ममालिक में से 3 ऐसे हैं जो बहुत सारे मुआहदे अमेरिका के साथ मुअत्तल करने जा रहे हैं इस जंग के नतीजे में। यानी अरबों को ये प्रॉब्लम हो गया ना कि ये तो हमारा तहफ़्फ़ुज़ ही नहीं कर सकते। अमेरिका को पैसा क्यों देते थे, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट क्यों करते थे? इन्वेस्टमेंट आप चाइना में कर सकते हैं, यूरोप में कर सकते हैं, ये इन्वेस्टमेंट अपने ममालिक में कर सकते हैं। पाकिस्तान, इंडिया में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, यहाँ पे तो मुनाफा भी बहुत है, लेबर भी सस्ती है। लेकिन ये इन्वेस्टमेंट लेकर वहाँ क्यों जा रहे थे अमेरिका में? क्योंकि उसके बदले में अमेरिका तहफ़्फ़ुज़ भी देता था। तो अमेरिका तहफ़्फ़ुज़ करने में नाकाम रहा अरबों के। अब वो ये सोच रहे हैं, 4 में से 3 मुल्क, ये दावा किया गया है। 4 मुल्क कौन से हैं? सऊदी अरब, यूएई, कतर और कुवैत। अब इनमें से 3 ममालिक ऐसे हैं जो अपने मुआहदे मुअत्तल करने के बारे में सोच रहे हैं और वो ये कर लेंगे। ये इसके अंदर बताया गया कि बहुत इम्कान है कि वो ऐसा कर लेंगे। ये अमेरिका की रीढ़ की हड्डी को हिला के रख देगा, क्योंकि अमेरिका ने अपनी बहुत सारी प्लानिंग और मनसूबाबंदी इन चीज़ों को सामने रख के की है। अब देखते हैं। दूसरा, आपको याद है इंडोनेशिया के सदर ने किस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप के साथ बातचीत की थी, जिसकी ऑडियो भी बाद में आ गई थी। यानी शहबाज शरीफ के बाद अगर किसी आदमी ने सबसे ज़्यादा नंबर कमाए हैं और कमाल किस्म की डोनाल्ड ट्रंप की बूट पॉलिश की है तो वो इंडोनेशिया के सदर ने की है। अब वो इंडोनेशिया भी आंखें दिखाना शुरू हो गया है और जो स्टेटमेंट आया इंडोनेशिया के वज़ीर ख़ारजा की जानिब से, वो स्टेटमेंट सुनने वाला है। मैं आपको बताता हूँ, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को धोखेबाज ही करार दे दिया है। यानी ट्रंप ने जनवरी 2026 में बोर्ड ऑफ पीस बनाया
جس کا مقصد غزہ میں امن قائم کرنا تھا۔ انڈونیشیا اس میں شامل ہوا، فوجی بھیجنے کا وعدہ کیا اور تجارتی رعایتیں بھی دیں، لیکن مارچ 2026 میں امریکہ اور اسرائیل نے خود ایران پر حملہ کر دیا، جس سے پورے علاقے میں جنگ بھڑک اٹھی۔ اس پر انڈونیشیا کے وزیر خارجہ نے بورڈ آف پیس کی تمام بات چیت معطل کر دی، اور صدر پرابوو نے کہا کہ اگر یہ بورڈ فلسطینیوں کے لیے فائدہ مند ثابت نہ ہوا تو انڈونیشیا اس سے نکل جائے گا۔ انڈونیشیا کا کہنا ہے کہ جو پلیٹ فارم امن کے نام پر بنا تھا اسی کے بانی نے نئی جنگ چھیڑ دی ہے، یعنی دھوکہ ہوا ہے۔ اب آپ اندازہ کریں کہ انڈونیشیا جو تھوڑا عرصہ پہلے تک ان کا صدر جو ہے وہ ٹکا کے جوتے پالش کر رہا تھا، اب وہ کھڑا ہو گیا، اور یہ جرت اس کو کیسے آئی؟ وہ ایران سے آئی۔ اس نے دیکھا کہ ایران کٹ رہے ہیں امریکہ نو، ہم ان کو کیا سمجھتے تھے، یہ کیا نکل آئے۔ اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی دیکھ لیا کہ مڈل ایسٹ کے لوگ بھی ان کے خلاف ہو رہے ہیں، وہ بھی یہ سوچ رہے ہیں کہ ہمارے تحفظ میں ناکام رہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بہت کچھ لوز ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، امریکہ کے لیے بھی، جبکہ پاکستانیوں کو ابھی تک ہوش نہیں آئی۔ پاکستانیوں کا پرابلم یہ نہیں ہے نا، پاکستانی جو گورنمنٹ ہے اس کا پرابلم کوئی فارن پالیسی یا یہ چیزیں نہیں ہے، وہ تو کوئی بھی حکومت ہوگی چلا ہی لے گی۔ اصل پرابلم ان کا یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو وہ گند مار رہے ہیں نا، وہ اصل ان کا مسئلہ ہے، جو انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں، عدلیہ کو یرغمال کر لیا ہے، میڈیا کو کنٹرول کر لیا ہے، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جو ہیں وہ گرفتار کیے جا رہے ہیں۔ تو جو پاکستان کے اندر خواتین کے ساتھ ظلم اور بربریت، جبری گمشدگیاں ہو رہی ہیں، سیاسی مخالفین کے ساتھ جو کیا جا رہا ہے، اور پاکستان کی فوجی عدالتیں بنا کے سزائیں دے رہی ہے، اور جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کنٹرول کیا، یہ چیزیں پاکستان کے اندر جو ہے اس کنٹرول کو قائم رکھنے کے لیے اور سب سے بڑے مخالف عمران خان کو دبانے کے لیے پاکستان سارا کچھ کر رہا ہے۔ جو موجودہ رجیم ہے اس کا کوئی اصولوں کے ساتھ تعلق نہیں ہے، پاکستان کے فائدے نقصان کی بات نہیں ہے، پاکستان کے اندر جو مسلط ٹولہ ہے وہ اپنے مفاد کے لیے ساری پالیسی بنا رہا ہے۔ ایک اور چیز، یہ تو ہو گیا انڈونیشیا، پاکستان کو تو ہوش آنی نہیں ہے۔ امریکہ اور اسرائیل نے مسلمان ملکوں کو لڑانے کی بھی ایک کوشش کی، اس میں بھی ناکام ہو گئے۔ یعنی سعودی عرب نے خود ایران کے حق میں سٹیٹمنٹ دے دیا، یو اے ای نے بھی کہہ دیا کہ ہم اپنی سرزمین اب استعمال نہیں کرنے دیں گے ایران کے خلاف۔ یہ بڑی خوشائند بات ہے۔ جن ممالک کو، یعنی ترکی کو، آذربائیجان کو، عراق کو، یو اے ای کو، قطر کو، سعودی عرب کو، ان تمام ممالک کو ملا کر ایران سے لڑانے کی کوشش کی گئی، لیکن کامیابی نہیں ہوئی، نہ امریکہ کو نہ اسرائیل کو۔ ہاں، صرف پاکستان اور افغانستان کو لڑانے میں امریکہ کامیاب ہوا، اور وہ بھی پاکستان کے حکمران کیوں لڑتے ہیں وہ آپ جانتے ہیں اچھی طرح۔ پیوٹن نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں اور امریکہ کے بارے میں، اور دیکھیں حالات ایسے پیدا ہو گئے ہیں کہ امریکہ اکیلا ہوتا چلا جا رہا ہے۔ میں بتاتا ہوں کیسے۔ پیوٹن نے کہا کہ امریکہ نے کس خوشی میں عراق، شام اور لیبیا پر حملہ کیا؟ سیکورٹی کونسل کی پابندیاں امریکہ پر کیوں لاگو نہیں ہوئیں؟ امریکہ کے لیے بین الاقوامی قانون یہی ہے کہ وہ جو چاہے کر سکتا ہے، اس نے بس فیصلہ کیا اور جنگ کر دی۔ امریکہ جو چاہے کرتا ہے اور کسی سے جواب دہ نہیں ہوتا، یہ پیوٹن نے کہا۔ دیکھیں نا، دنیا کا کوئی بھی ملک جیسے ہی جنگ کرتا ہے جی پابندیاں، یہ ہتھیار بنائے پابندیاں، یہ والا ویپن کیوں لے آئے پابندیاں، یہاں پہ آپ کیوں آگے پابندیاں۔ امریکہ پہ کبھی کوئی پابندی لگی ہے؟ وہ صرف پابندیاں لگاتا ہے، اس کے اوپر پابندی نہیں لگتی، جو مرضی کرتا رہے۔ وہ ایک ملک کا صدر ہی اٹھا کے لے گئے بیچ میں سے، کوئی پابندی نہیں، کسی نے پوچھا ہی نہیں۔ ایک ملک کے اندر جینوسائیڈ کر رہے ہیں۔ ایران میں 200 اہداف کو نشانہ بنایا پچھلے 24-48 گھنٹوں کے اندر، 36 گھنٹوں میں لگ بھگ 200 اہداف، اور سویلینز کا قتل عام کیا ہے۔ 200 تو صرف بچے شہید ہو گئے اب تک کی اطلاع کے مطابق ایران میں، اور یہ جینوسائیڈ ہے، یعنی نسل کشی کر رہے ہیں ایرانیوں کی، جیسا غزہ کے اندر کیا گیا اسرائیل کی جانب سے۔ تو یہ پیوٹن نے نشاندہی کی ہے۔ اچھا، اس میں نا اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹینیو گوتریس کا ایک سٹیٹمنٹ آیا، اور انہوں نے کہا جی پچھلی کئی دہائیوں میں ایٹمی حملے کا اتنا خطرہ نہیں تھا، یا ایٹمی ہتھیاروں کے استعمال کا اتنا خطرہ نہیں تھا جتنا خطرہ اب ہے۔ یہ سٹیٹمنٹ بہت اہم ہے۔ دیکھیں، ایران کیا ایٹمی دھماکہ کر سکتا ہے؟ میں ایٹمی حملے کی بات نہیں کر رہا، ایٹمی تجربے یعنی ایٹمی دھماکے کی بات کر رہا ہوں۔ تو بالکل اب ایران کے پاس پورا جواز موجود ہے۔ لیکن اگر ایران نے بار بار کے حملوں سے اور لڑائی سے بچنا ہے تو انہیں ایک ایسا ہتھیار اب چاہیے ہوگا جس سے اسرائیل کی بولتی بند ہو جائے۔ یعنی اگر ایران کے پاس ایٹم بم ہو تو اسرائیل کبھی بھی اس کے ساتھ جھگڑا نہیں کرے گا، پٹاخہ بھی نہیں چلائے گا۔ وہ یہی سوچے گا کہ یہ تو ان کو مارنے کی عادت ہے ایرانیوں کو، یہ تو مارتے ہیں آگے سے، یہ نورا کشتی تو نہیں کرتے۔
نہ یہ انتظار کرتے ہیں نہ یہ لحاظ کرتے ہیں تو یہ ایٹم بم مار دیں گے. لہذا جس دن ایران کے پاس ایٹم بم آ گیا اسرائیل کی طرف سے اس کو خیر ہو جائے گی اور امریکنز بھی پھر آہستہ آہستہ پیچھے ہٹ جائیں گے, کیونکہ پھر انہیں صرف کچھ میزائل چاہیے ہوں گے جیسے شمالی کوریا کے پاس ہے. شمالی کوریا کو کوئی نہیں چھیڑتا, جو مرضی کرے. انہوں نے انسانی حقوق کی پامالیوں کی تاریخ رقم کر دی اپنے ملک کے اندر. شمالی کوریا کو ایک جیل بنا کے رکھ دیا, اس ملک سے باہر کوئی نہیں جا سکتا. وہاں پہ ایک آدمی کوئی حکومت کے خلاف کوئی چیز کرے تو پورا کا پورا خاندان اٹھاتے ہیں. وہ عجیب قسم کا ملک ہے وہ, لیکن کوئی پوچھ نہیں سکتا, بات ہی نہیں کر سکتا, کیونکہ ایٹم بم ہے, میزائل ہے. تو ایران کو جو ہے وہ طاقت حاصل کرنی پڑے گی, اور بہت ممکن ہے کہ ایران کوئی تجربہ ایسا کر دے آنے والے دنوں میں جس کے بعد یہ لڑائی نہ صرف ختم ہو جائے بلکہ ہمیشہ کے لیے بند ہی ہو جائے. پھر ٹرمپ نے ایک دعویٰ کیا تھا شروع میں, اور یہ اب عالمی سطح پہ میڈیا پہ چھپ رہی ہیں چیزیں, یورپ میں یہ چیزیں بہت چھپ رہی ہیں کہ ٹرمپ نے پہلے سب سے کچھ ممالک کو یہ کہا تھا کہ ہم 4 دن کے اندر یہ جنگ ختم کر دیں گے. ٹرمپ کا اندازہ بھی یہی تھا. پھر بعد میں کہا نہیں جی ہمیں 4 ہفتے لگ جائیں گے, اور اب پینٹاگون یہ بتا رہا ہے کہ اس میں 6 مہینے بھی لگ سکتے ہیں. تو یہ واقعی ایک دلدل بنتی جا رہی ہے امریکہ کے لیے, ٹرمپ کے لیے. اور قطر نے خبردار کیا ہے, قطر کے جو وزیر توانائی ہیں انہوں نے کہا جی اگر یہ صورتحال جو اس وقت بنی ہوئی ہے آبنائے ہرمز میں, اگر یہ صورتحال پرلونگ کر جاتی ہے 2-3 ہفتے, زیادہ ٹائم نہیں بتا رہے, اگر 2-3 ہفتے ایسا ہوتا ہے تو اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ اس کے نتیجے میں عالمی منڈی میں پیٹرول کی قیمت دوگنی ہو جائے گی. یعنی جو 68 پہ پرائس تھی جنگ شروع ہونے سے پہلے, وہ $150 تک وہ کہہ رہے ہیں چلی جائے گی فی بیرل. اور یہ بہت بڑا جھٹکا ہوگا عالمی منڈی کو, اور پوری دنیا کے اندر جو ہے ترقیاتی معاملات رک جائیں گے. ایک بہت بڑا بحران پیدا ہو جائے گا. یہ بات قطر نے کہی ہے اور انہوں نے خبردار کیا ہے. برطانیہ, اٹلی, اسپین, فرانس, جرمنی اور ان سمیت بہت سارے اور ملک ہیں جو امریکہ کے بڑے شاندار اتحادی ہوا کرتے تھے, آنکھیں بند کر کے امریکہ کے ساتھ مل کے اٹیک کرتے تھے دوسرے ملکوں پہ. کینیڈا بھی ایک ہے. ان ملکوں نے تو کبھی سوچا ہی نہیں تھا, اپنے دماغ سے کام ہی نہیں لیا تھا. جیسے ہی امریکہ نے کہا ادھر اٹیک, یہ سارے ساتھ چلے جاتے تھے, ادھر اٹیک, یہ سارے ساتھ چلے جاتے تھے. عراق پہ اٹیک ہوا, شام پہ ہوا, افغانستان پہ ہوا, لیبیا پہ ہوا, یہ سارے ساتھ جاتے تھے, ہمیشہ جاتے تھے, کبھی سوال نہیں کیا انہوں نے. لیکن اب یہ ممالک ڈونلڈ ٹرمپ کی لڑائی کا حصہ نہیں بن رہے. یہ بہت بڑی پیش رفت ہے. وہ اس لڑائی کو ڈونلڈ ٹرمپ کا غلط قدم سمجھ رہے ہیں. یعنی ایک طرف مذاکرات ہو رہے تھے اور پھر دھوکہ دے کر ایران کے اوپر حملہ کیا گیا, تو اب وہ کنٹرول امریکہ کا یورپ کے اوپر یا مغربی ان ممالک کے اوپر جو انکنڈیشنل سپورٹ کرتے تھے امریکہ کو, ان کے رجیم کو, ان کی کسی بھی حکومت کو, وہ اب امریکہ کو حاصل نہیں ہے سہولت. تو یہ والی سہولت اب میسر نہیں ہے, تو کمزور ہو رہا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی غلطی جو ہے, یا وہ پاگل پن جو ہے, ایک جنگی جنون, کیونکہ دیکھیں نا ایک ملک کا صدر اٹھا لیا تو کانفیڈنس ہی کچھ اور ہو گیا اس کا. اس کو مار, اس کو کھینچ. شہباز شریف جیسے لوگوں نے وہ پالش کی, جدھر دیکھا سلوٹ مار دیا, اس کا دماغ ہی خراب ہو گیا کہ میں کچھ بھی کر سکتا ہوں, کسی کو بھی چھیڑ سکتا ہوں. وہ اس چکر کے اندر جو ہے نا, حالانکہ ایران کو بہت مار پڑ رہی ہے, ایران کے اندر اتنی تباہی پھیلا دی ہے اسرائیل نے اور امریکہ نے کہ اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. اتنی بمبارمنٹ انہوں نے جس طرح افغانستان پہ کی تھی, یا جس طرح انہوں نے عراق کے اوپر کی ہے, اس سے زیادہ بمبارمنٹ ایران کے اوپر کر رہے ہیں. لیکن چین آف کمانڈ ان کی نہیں ٹوٹ رہی اور وہ واپس جواب دے رہے ہیں. دیکھیں نا, جو ایران نے آفیشیل سٹیٹمنٹ دیا, انہوں نے کہا جی اب تک جو ہم نے ہتھیار چلائے ہیں یہ 2010 سے پہلے والے تھے. یہ آفیشیل سٹیٹمنٹ ہے ان کا. انہوں نے کہا 2010 سے پہلے والے ہتھیار ہم نے چلائے ہیں, اس کے بعد والے ہتھیار اب ہم چلانا شروع کر رہے ہیں, اور اب جدید ہتھیار آئیں گے جو ہم چلائیں گے. اور اس کے اندر انہوں نے بتایا جی ہمارے بیلسٹک میزائلز ہیں کچھ, اور ہائپرسونک میزائلز ہیں, اور یہ بہتر ہیں, اہداف کے اوپر بہترین جاتے ہیں. اب ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کر دیا امریکہ کے ساتھ. ٹرمپ کے لیے دعائیں شروع ہو گئی ہیں امریکہ میں. وہ ایک ویڈیو بھی آئی ہے جس میں بہت سارے ایسے مذہبی ٹائپ کے لوگ کھڑے ہیں, عورتیں اور بندے, وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے کندھوں پہ, بازوؤں پہ ہاتھ رکھ کے تو اس کے لیے دعائیں کر رہے ہیں. تو اب معاملہ جو ہے نا وہ دعاؤں پہ آ گیا, اور امریکہ کی طرف سے بہت سارے لوگوں نے اس کو مذہبی جنگ بنانے کی کوشش کی ہے. یعنی اسرائیل کی جانب سے, امریکہ کی جانب سے وہ اس کو مذہبی جنگ کا رنگ دینا شروع ہو گئے. دیکھیں نا, معاملہ شروع ہوا تھا جی ان کے پاس یہ والے ہتھیار نہیں ہونے چاہیے, دیکھیں یہ دنیا کے لیے خطرہ ہے, دیکھیں یہ ایٹم بم بنا رہے. معاملہ کہاں سے شروع ہوا تھا؟ اب مذہبی جنگ پہ آ گیا. اگر تو آپ نے ہتھیار ختم کرنے تھے تو آپ اسکولوں پہ اٹیک کیوں کر رہے ہیں؟ اور وہ ثابت ہو چکا ہے کہ اسکول کے اوپر اٹیک امریکہ نے کیا تھا, اسرائیل نے نہیں کیا تھا, جس کے اوپر ایران میں بہت غم و غصہ ہے.
नाजरीन, जो सैटेलाइट कंपनियां हैं बैनुल अक़वामी, उन पर भी दबाव डाला जा रहा है अमेरिका की जानिब से कि जो फुटेज है वो जारी ना करें, तस्वीर जारी ना करें, क्योंकि सैटेलाइट वाली तस्वीर जब आती हैं तो उनका कंपैरिजन करके पता कर लेते हैं लोग कि अमरीकी अड्डे कितने पहले थे और कितने अब हैं, यानी किस हालत में थे और अब किस हालत में, इनके रडार पहले किस हालत में थे अब कैसे हैं, इनके कम्युनिकेशन सिस्टम पहले कैसे थे अब कैसे हैं। तो सैटेलाइट तस्वीर बनाने वाली जो मुख्तलिफ कंपनीज़ हैं उनके ऊपर भी दबाव डाला जा रहा है कि आप फौरी तौर पे जारी ना करें, बेशक उसमें टाइम ले लें, 3-4 दिन के बाद जारी करें, लेकिन फौरी तौर पे जारी ना करें। इसराइल भी रोक रहा है कि इसराइल के अंदर जो तबाही और बर्बादी है, बहुत सारा मलबा वहाँ पे पड़ा हुआ है, उसकी कवरेज ना करे आलमी मीडिया, जबकि ईरान में ऐसा कुछ नहीं है, वो कहते हैं जी कर लें। और मैंने आपको पहले भी बताया था, मैं आपको फिर बता रहा हूँ कि इसराइली शहरी, ये 1 हफ्ते की लड़ाई है, इसके अंदर ज़हनी मरीज़ बनते जा रहे हैं। वो नीचे बंकर्स के अंदर हैं, वो नीचे सुरंगों के अंदर है, ज़ेर ज़मीन जो उनकी पनाहगाहें हैं उसके अंदर है, और वो ज़हनी मरीज़ बन रहे हैं। थोड़ी थोड़ी देर बाद धमाकों की आवाज़ें आती हैं, सारा दिन वहाँ सायरन बजते रहते हैं। तो वो ज़हनी कोफ्त का और बीमारियों का शिकार हो रहे हैं, एक तनाव का शिकार हो रहे हैं। जबकि ईरानी जिनकी इतनी सारी शहादतें हो गई, वो सड़कों पे फिर रहे हैं, इकट्ठे होकर एहतजाज करते हैं। वो एक जगह पे ईरानी एहतजाज करते हैं, वहाँ धमाके हुए और वो वहाँ से हिले भी नहीं, वहीं खड़े होकर उन्होंने खैबर खैबर के नारे लगाना शुरू कर दिए, हैदर हैदर के नारे लगाना शुरू कर दिए। ये नारे उन्हें ताकत देते हैं, वो आज़ाद होते चले जा रहे हैं और ये तनाव का और बीमारियों का शिकार होते चले जा रहे हैं, और ये फोबिया में मुब्तला हो जाएगी पूरी की पूरी कौम, जो इसराइल इनके साथ करवा रहा है इस वक्त। नाज़रीन, पाकिस्तान के लिए एक और बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो गई है पाकिस्तान की हुकूमत के लिए। वो प्रॉब्लम आपको बताने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान ने कर्जे कितने ले लिए। वफाकी हुकूमत ने तबाही फेर दिया कर्ज़ों की, इनको नए जहाज़ चाहिए, अय्याशी चाहिए, उन जहाज़ों में अपनी नौकरानियाँ, अपनी बेटियाँ, उनके शौहर, उनके बच्चे, रिश्तेदार, लटरम पटरम सबको लेकर इनको जाना है, मेकअप आर्टिस्ट, ये वो सब, इन्होंने अपनी लाइफ इंजॉय करनी है महंगे महंगे जहाज़ लेकर। और मज़े की बात यह है कि वो इमरान खान साहब कहते थे ना कि बाहर से लोग हमारे मुल्क में नौकरियां करने आएंगे, ये मेरा ख्वाब है, वो ख्वाब मरीम नवाज़ ने पूरा कर दिया। मरीम नवाज़ का जो जहाज़ है उसके गैर मुल्की पायलट हैं और उनको डॉलरों के अंदर तनख्वाहें दी जाएंगी। कोई $38,000 बता रहे हैं एक की को, पता नहीं $32,000, ऐसे कुछ ज़्यादा तनख्वाहें हैं उनकी। तो ये अब जो पायलट्स हैं मरीम नवाज़ के, वो गैर मुल्की हैं। गैर मुल्की क्यों है? कि जैसे ही एमरजेंसी होगी गैर मुल्की पायलट इनको लेके निकल जाएंगे। पाकिस्तानी पायलट होगा तो सवाल होगा, जवाब होगा, दबाव भी होगा, बात बाहर भी निकलेगी। गैर मुल्की पायलट है तो कोई बात नहीं निकलेगी, फौरन लेके फ्लाई करेगा। भागने की फुल तैयारी है इनकी। मैं अच्छी तरह समझ रहा हूँ सारे मामला जो हसीना वाजिद के साथ हुआ। इनको आइडिया है कि इनको एक दिन भागना पड़ेगा पाकिस्तान से, जिस दिन पाकिस्तानी खड़े हो गए। अब जरा कर्जों वाले मामले पे आ जाएं कि अय्याशियाँ इनकी आप देख लें और कर्जे देख लें आप। वफाकी हुकूमत का जो कर्जा है वो 79,322 अरब रुपए की बुलंद तरीन सतह पे पहुंच गया है। एक साल में पाकिस्तान ने कर्जे लेने के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं, और ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट है, मैं नहीं कह रहा। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान कह रहा है कि वफाकी हुकूमत ने कर्जों में बहुत बड़ा इजाफा कर दिया है। फरवरी 2025 से लेकर जनवरी 2026 तक पूरे एक साल में जो मकामी कर्जे लिए हैं वो 5,734 अरब और बैरूनी कर्जे में 1,464 अरब रुपए का इजाफा किया। यानी टोटल जो कर्जों के अंदर इन्होंने इजाफा किया है वो 7,000 अरब से ज्यादा का इजाफा कर दिया है। यानी 7,093 अरब रुपए कर्जा बढ़ गया है, जो पाकिस्तान का एक तारीखी रिकॉर्ड है। ये मुल्क को दिवालिया कर देंगे। अच्छा, इतना कर्जा लेकर ये लगाते कहां पे हैं? यानी रोजाना का 20 अरब का कर्जा ले रहा पाकिस्तान। अगर इस हिसाब से आप देखें 365 दिनों में इन्होंने 7,000 अरब से ज्यादा का कर्जा ले लिया है। तो जितना कर्जा ये रोजाना ले रहे हैं वो लगा कहां रहे हैं? वो पैसा जा किधर रहा है? कौन सी चीज आप पाकिस्तान के अंदर बना रहे हैं? वो इतने पैसों में तो नया मुल्क बन जाता है, इतने पैसों में तो आवाम की किस्मत बदल जाती है। और आपने टके का काम नहीं किया अपने जहां। ये पैसा कहीं जा रहा है, कहीं पे डंप हो रहा है जिसकी किसी को समझ नहीं आ रही। और ये पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। कोई आदमी सरमायाकारी करने को तैयार नहीं है। ये जाके कभी अफगानिस्तान से लड़ पड़ते हैं, कभी दहशतगर्दी लेकर आ जाते हैं, कभी अदालतों को कंट्रोल करते हैं। वो कॉमनवेल्थ की रिपोर्ट आई है ना, मैं पहले आपको वो पढ़ के सुनाता हूं। ये एक और चीज में फंस गए। कॉमनवेल्थ यानी दौलत मुश्तरका, पाकिस्तान उसका रुकन है और ये इमदाद भी देते हैं पाकिस्तान को। ये पाकिस्तान के साथ तजारती मुआहदे जो हैं उनके अंदर भी मदद करते हैं बहुत सारी चीज़ों में। इन्होंने शहबाज शरीफ और इसहाक डार को तलब कर दिया आमराना तर्ज हुकूमत पर जवाब दो आकर, फौजी अदालतों के मामले पर,
عدلیہ کی آزادی جو سلب کی گئی اس معاملے پر، اظہار رائے پر جو پابندیاں لگائی گئی ہیں اس معاملے پر، قانون کی حکمرانی اور دولت مشترکہ کے چارٹر میں درج دیگر اصولوں کی جو خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں اس معاملے پر، خصوصاً جو حالیہ آئینی ترامیم کی گئی ہیں ان معاملات پر، سوشل میڈیا پہ ہونے والی گرفتاریوں پر، جبری گمشدگیوں پر اور عمران خان کی مسلسل قید پر۔ ڈار صاحب نے تو بہانہ بنا دیا کہ جناب ایران کی جنگ لگی ہوئی میں نہیں آ سکتا، تو انہوں نے کہا جی پہلے آپ ہمیں خط لکھ کر جواب دیں ان سارے سوالوں کا جو ہم نے آپ کو بھجوایا ہے۔ یہ کر کیا سکتے ہیں؟ یہ سرزنش کر سکتے ہیں، تحقیقات کروا سکتے ہیں اور پاکستان کی رکنیت معطل بھی کر سکتے ہیں۔ یہ 2 مرتبہ پاکستان کی رکنیت پہلے معطل ہوئی ہے، 1999 میں جب مشرف نے مارشل لا لگایا تھا، اور اس کے بعد 2007 میں جب مشرف نے ایمرجنسی لگائی تھی تو پاکستان کی رکنیت 2 مرتبہ معطل ہوئی ہے، اور اب کامن ویلتھ میں پاکستان کی رکنیت خطرے میں پڑ سکتی ہے اگر انہوں نے مطمئن نہ کیا تو۔ کامن ویلتھ کی سیکرٹری ہیں شرلی بوچوے، انہوں نے یہ لیٹر لکھا، انہوں نے کہا جواب دیں، اب اس میں پاکستان کو اور نقصان کیا ہو سکتا ہے؟ امداد کی بندش ہو سکتی ہے، تجارتی پابندیاں لگ سکتی ہیں پاکستان کے اوپر، تو یہ ایک اور مصیبت میں پاکستان کی حکومت پھنس گئی ہے اپنی حرکتوں کی وجہ سے، کیونکہ بعض تو انہوں نے آنا نہیں ہے۔ خوف ان کو صرف یہ ہے کہ عمران خان باہر آ گیا تو پتہ نہیں عاصم منیر صاحب کے ساتھ کیا کرے گا۔ تو عاصم منیر صاحب اپنے خوف کے بت کو نہیں توڑ رہے اور اس کی وجہ سے پورا پاکستان سفر کر رہا ہے۔ پاکستان کا ادارہ اور پاکستان کی عوام اتنی دور چلے گئے ہیں، اتنی بڑی خلیج پیدا ہو گئی ہے جو ہم تصور بھی نہیں کر سکتے تھے، اور یہ صرف ایک شخص کی ضد اور انا کی وجہ سے ہوا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔